یہ ابھی ہم پہنچ گئے نماز پڑھی عصر کی اور ابھی ہم جا رہے ہیں غار سور کی جانب. یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ قطار میں کھڑے ہیں. کیوں گانا چل جائے لگا یہ راستہ ہے میرے نوال آدمی یہ اللہ اکبر وہ کان ہوں کہ نہیں کہ نہیں رکھ دوست مسلمان یا دیکھ سکتے ہیں آگے رش لگا ہوا ہے بہت زیادہ رش یہاں پہ لگا ہوا ہے. ہم آہستہ آہستہ آگے جائیں گے یا دیکھا